अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो प्यारे नबी के प्यारे उम्मतियों? होप सो यू ऑल आर डूइंग ग्रेट। सो आज हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे वो है, जब अल्लाह राज़ी होते हैं तो वो कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर होती हैं। हम सब जब दीन के रास्ते में आते हैं या अल्लाह की नमाज़ पढ़ते हैं, कुरान पढ़ते हैं, तो हमारे अंदर भी एक एक्साइटमेंट होती है ना कि अल्लाह हमसे राज़ी हैं या नहीं है। एक क्वेश्चन अराइज़ होता है माइंड में कि अल्लाह हमसे राज़ी हैं या नहीं, या फिर ऐसी कौन सी निशानी है जिससे हमें पता लगेगा कि अल्लाह हमसे राज़ी है या नहीं। होता है ना, इंसान को एक एक्साइटमेंट होती है जब हम अल्लाह के करीब, कि हमें कैसे पता लगेगा कि अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं, हमसे प्यार करते हैं। तो आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे कि अल्लाह ने हमें वो कौन कौन सी निशानियों के बारे में बताया है कि मैं जब किसी से मोहब्बत करता हूँ तो उसके अंदर कौन कौन सी चीज़ें डेवलप हो जाती हैं उस बंदे के अंदर। तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे कि अल्लाह ने वो कौन कौन सी निशानियाँ ज़ाहिर की हैं अपने कलाम में। सबसे फर्स्ट है, अल्लाह जिसको दीन की समझ अता फरमाते हैं, जिसको दीन से जोड़ देते हैं, उसको अपना प्यारा बना लेते हैं। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी ने फरमाया, अल्लाह दुनिया उसको देते हैं जो अल्लाह का प्यारा हो या ना हो, लेकिन दीन की समझ सिर्फ़ उसी को अता फरमाते हैं जो अल्लाह का प्यारा हो। नमाज से मोहब्बत, कुरान से मोहब्बत, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी पर दूसरी भेजने का शौक़, ये निशानी है अल्लाह ने हमें अपना प्यारा बना लिया है। ये पहली निशानी है कि जब हमें अल्लाह दीन की समझ अता फरमा देते हैं तो ये फ़र्स्ट निशानी है। अब हम अपने अंदर देखें कि क्या हम दीन के रास्ते में हैं, क्या हम नमाज से मोहब्बत करते हैं, क्या हमें कुरान से वो मोहब्बत है, क्या हम ज़िक्र करते हैं दुरूद शरीफ या ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, इस्तिग़फ़ार, उठते बैठते या जब भी हमें याद आ जाए तब हम अल्लाह का ज़िक्र करते हैं। हमें अपने अंदर देखना चाहिए कि क्या हम अल्लाह के उतने करीब हैं, क्या वो निशानी हम पर इम्प्लीमेंट होती है कि अल्लाह जिनसे मोहब्बत करते हैं उसको दीन की समझ अता फरमाते हैं, उसको अपना प्यारा बना लेते हैं। तो ये बहुत खूबसूरत निशानी आई थिंक, जिससे इंसान पता लगा सकता है कि वो अल्लाह की मोहब्बत वाली लिस्ट में शामिल है या नहीं है। अब हम सेकंड निशानी के बारे में बात करेंगे। अल्लाह जब किसी को प्यारा बनाते हैं तो उसकी थोड़ी सी आजमाइश भी करते हैं, यानी देखना ये चाहते हैं कि ये मेरे फ़ैसले पर राज़ी होता है या नहीं। और जब बंदा राज़ी हो जाए तो अल्लाह दुनिया में भी उसे राज़ी करते हैं और आखिरत में भी। और जो उस वक्त बौखलाहट का शिकार हो जाए कि मेरे साथ ही ऐसा क्यों हुआ, मैं तो नमाज़ पढ़ता था या पढ़ती थी, कुरान भी पढ़ता था या पढ़ती थी, फिर मुझे सर दर्द क्यों हुआ, फिर मुझ पर मुसीबत क्यों आई। तो ऐसा नहीं सोचना चाहिए। तो ये एक निशानी है कि जब एक इंसान पे आजमाइश आती है अल्लाह की तरफ से, तो वो अल्लाह के मोहब्बत करने वाले बंदों में शुमार है। हमें ये नहीं सोचना चाहिए कि वो वाला बंदा देखो कितना खुश है, उसकी ज़िंदगी में देखो कितनी सारी चीज़ें हैं हमारे पास नहीं हैं, या फिर हमें ये नहीं सोचना चाहिए वो देखो ना अपनी लाइफ में कितना सही है और हम देखो आज कहाँ हैं। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। अल्लाह अपने प्यारों को आजमाते हैं। जो अल्लाह का प्यारा होता है वो सब्र करता है, वो पेशेंस रखता है, पेशेंस से काम लेता है। उसका विजन ब्रॉड होता है, उसका विजन छोटा नहीं होता कि मुझे इस दुनिया में ही जीना है। उसका विजन स्ट्रॉन्ग होता है, वो आगे की तरफ सोचता है कि मुझे इस दुनिया में पूरी उम्र नहीं रहना है, मैंने एक ना एक दिन इस दुनिया से जाना है। इस दुनिया में मिलेगा तब भी ठीक, नहीं मिलेगा तब भी ठीक। अल्लाह की हर रज़ा में राज़ी रहना ही सबसे बड़ी चीज़ है। जब हम ये सोचते हैं ना कि मेरी ज़िंदगी ऐसी क्यों है, मेरी ज़िंदगी बाकियों जैसी क्यों नहीं है, मेरे पास पैसा क्यों नहीं है, या मेरे साथ ही ऐसा क्यों होना था, ऐसा नहीं सोचना है। आजमाइश अल्लाह अपनी मोहब्बत जिनसे करते हैं उनको आजमाइश भेजते हैं। तो ये चीज़ समझो, ये नहीं समझो कि हम पे अल्लाह ने अज़ाब भेज दिया है। ये एक बहुत ही गलत कॉन्सेप्ट है हमारे माइंड में कि अल्लाह जब हम पर कोई मुसीबत डालता है तो वो हम पर कोई अज़ाब दे रहा है हमें। नहीं, अल्लाह अपने मोहब्बत जिनसे करते हैं उनको आजमाते भी हैं। बहुत सारे ऐसे वाक़या हैं जहाँ पर अल्लाह हमें बता रहे हैं कि मैं अपने प्यारों से जिनसे मोहब्बत करता हूँ उनको आजमाता भी हूँ। जब हमें अल्लाह की तरफ से मिलता है तो हम खुश हो जाते हैं, और जब वही चीज़ अल्लाह ले लेते हैं तो हम बोलते हैं कि अल्लाह ने ऐसा क्यों किया, अल्लाह ने ऐसा क्यों किया। ऐसा नहीं होता है। अल्लाह हमसे मोहब्बत करते हैं। अल्लाह जो भी करते हैं ना वो हमारे भले के लिए होता है, बस हमें नहीं पता होता कि उसमें हमारी क्या भलाई है। तो अब ये वाक़या सुनो और आपको पता लगेगा इससे कि अल्लाह कैसे बिलाल हफ़शी
آئی تھنک سب کو پتہ ہوگا ان کے اس کریکٹر کے بارے میں، ان کے بارے میں کہ بلال حبشی کون تھے. بلال حبشی سے کسی نے پوچھا کہ آپ تو دین کی اتنی باتیں کرتے ہو تو آپ کو اتنی مار کیوں پڑی. حدیث میں یہ واقعہ ہے کہ بلال حبشی سے کوئی پوچھتا ہے کہ آپ کو اتنی مار کیوں پڑی، آپ تو دین کی بہت بڑی بڑی باتیں کرتے ہو. تو انہوں نے فرمایا تم بھی تو بازار جا کر مٹی کا برتن خریدنے سے پہلے اسے بجا کر دیکھتے ہو کہ مٹی صحیح لگی ہے یا نہیں. تو بس اللہ نے بھی مجھے آزمایا تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی نے فرمایا یہ وہی غلام تھا جس کا رنگ بھی کالا تھا. جب مجھے معراج کروائی گئی تو آگے آگے کسی کے چلنے کی آہٹ سنائی تھی. جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جی جب معراج میں گئے، جب ان کو وہاں پر بہت سارے تحفے ملے تو وہاں پر انہوں نے دیکھا کہ بلال حبشی کے قدموں کی آہٹ ان کو جو ہے سنائی دے رہی ہے ان کے آگے آگے. کیوں؟ پھر جب وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی معراج سے واپس آئے تو انہوں نے جبریل سے پوچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی نے کہ یہ کون ہے. انہوں نے کہا یہ کون ہے، یہ کس کی قدموں کی آواز آ رہی ہے؟ تو انہوں نے کہا یہ بلال حبشی ہے. تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی جب واپس آئے معراج سے تو انہوں نے بلال سے پوچھا کون سا عمل کرتے ہو بلال؟ انہوں نے کہا آپ نے فرمایا تھا ہر وقت وضو میں رہا کرو. میں جب بھی باوضو ہوتا ہوں تو نیا وضو بنا لیتا ہوں اور 2 رکعت بھی پڑھ لیتا ہوں. چلتے زمین میں ہے، قدموں کی آواز جنت میں سنائی دیتی ہے. اس لیے اگر کبھی فکر یا پریشانی آئے تو یہ نہیں سوچنا کہ کیوں ہوا یہ، اللہ اپنے پیاروں کو آزماتے ہیں. اب اس چیز سے، اس واقعے سے ہمیں کیا پتہ لگتا ہے کہ وہ وضو کرتے تھے. جب بھی وہ وضو کرتے تھے، جب بھی انہوں نے وضو کرنا تو وہ 2 رکعت نفل پڑھتے تھے وضو، اور ہمیشہ وضو میں رہا کرتے تھے. ہماری کوشش ہونی چاہیے، جو انسان تو 5 ٹائم نماز پڑھتا ہے اس کا تو وضو پورے دن رہتا ہے. ہاں وہ بات الگ ہے کہ کسی کو گیس کی پرابلم ہے یا کوئی اور ڈائجیشن میں کوئی کسی طرح کی کوئی پرابلم ہے تو وہ اس کا وضو نہیں ٹھہرتا ہے. بٹ چلو کوشش ہونی چاہیے انسان کی کہ ہم 5 وقت نماز پڑھیں تاکہ ہمارا وضو بھی رہے. جب ہم وضو میں رہتے ہیں تو ہمارے پاس کوئی بھی شیطانی طاقت نہیں آتی، کوئی بھی جادو جو ہم پر ہوتا ہے وہ نہیں ہوتا، کیونکہ وضو ایک ایسی طاقت ہے. یہ جنات، یہ اثرات ہم پر تب تک اثر نہیں کرتے جب تک ہم بالکل صاف ستھرے پاک رہتے ہیں. اس لیے ہم سب کو پاک اور صاف ستھرا رہنا چاہیے، اور جب بھی کوئی آزمائش آئے اس پہ صبر کرنا چاہیے، کیونکہ اللہ جو کرتے ہیں وہ ہماری بہتری کے لیے کرتے ہیں. جو ہمیں ابھی سمجھ میں نہیں آئے گا، جب ہم مر جائیں گے، جب ہمیں اللہ دکھائیں گے تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ کتنی ویلیو تھی اس چیز کی، مطلب پیشنس کی، صبر کی دنیا میں. تو اب ہم دیکھیں گے کہ تیسری نشانی کیا ہے اللہ کے راضی ہونے کی. جب اللہ پاک کسی سے محبت کرتے ہیں تو اس کی طرف ایک خوبصورت بدلاؤ لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ جبرائیل علیہ السلام کو آواز دیتے ہیں، آسمانوں میں زلزلہ آ جاتا ہے، سب فرشتے بے ہوش ہو جاتے ہیں. پھر اللہ کے حکم سے ہی ہوش میں آتے ہیں. سب سے پہلے جبرائیل کو ہوش آتا ہے اور وہ کہتے ہیں ہمارے اللہ نے کیا فرمایا. پھر خود ہی کہتے ہیں جو بھی فرمایا حق فرمایا ہوگا. یہ ایک نشانی ہے کہ جب اللہ اپنے پیارے سے محبت کرتے ہیں تو وہ ایک بدلاؤ لاتے ہیں ایک انسان کی طرف. اس طریقے سے وہ جبرائیل کو بلاتے ہیں اور پھر جبرائیل کہتے ہیں کہ ہمارے اللہ نے کیا فرمایا. پھر وہ بولتے ہیں، پھر اللہ فرماتے ہیں جبرائیل میں آج اس بندے کو اپنا محبوب بنا لیا ہے، تم بھی اسے اپنا محبوب بناؤ. جبرائیل بھی اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں. پھر جبرائیل کو حکم ہوتا ہے آسمان کے تمام فرشتوں کو خبر دے دو کہ یہ اللہ کا پیارا بن گیا ہے. تو تمام فرشتے بھی اس انسان سے محبت کرنے لگتے ہیں. کتنا خوبصورت یہ چیز ہے نا کہ اللہ جب ہم سے محبت کرتے ہیں یا کسی اس اپنے بندے سے محبت کرتے ہیں تو اللہ کتنا خوبصورت بدلاؤ لاتے ہیں کہ اللہ فرشتوں تک، مطلب ہمارا نام ہوتا ہے فرشتوں تک. جو انسان اس دنیا میں عام نظر آتا ہے وہ اللہ کے دربار میں اس کی کیا مقام ہے، کیا رینک ہے، ہم شاید سوچ بھی نہیں سکتے کہ اللہ کے جو محبت والے بندے ہوتے ہیں وہ ان کا کیا درجہ ہوتا ہے. فرشتوں میں بھی ان کا نام ہوتا ہے. پھر ایک فرشتہ آسمان سے دنیا میں آتا ہے اور اعلان کرتا ہے اے لوگوں، فلاں شخص اللہ کا محبوب ہے. جبرائیل اسے محبت کرتے ہیں، تمام آسمانوں کی مخلوق بھی اس سے محبت کرتی ہے، تم بھی اس سے محبت کرو. اور پھر دنیا والوں کے دلوں میں بھی اللہ اس انسان کی محبت ڈال دیتے ہیں. کتنا خوبصورت ہے نا کہ اللہ جب کسی سے محبت کرتے ہیں تو اس کی طرف ایک بہت خوبصورت چین چلاتے ہیں. پہلے جبرائیل کو بولتے ہیں کہ میں ان سے محبت کرتا ہوں، تم بھی کرو. پھر فرشتوں کو حکم ہوتا ہے کہ
کہ اللہ محبت کرتے ہیں اس بندے سے، تم بھی کرو. پھر اس کے بعد انسان جو دنیا میں ہوتے ہیں ان کو ان کے دلوں میں بھی ڈال دیا جاتا ہے، ان کے دلوں میں بھی محبت ڈال دی جاتی ہے اس انسان کے لیے. تو کتنا خوبصورت اللہ کا یہ نظام ہے کہ اللہ اپنے پیاروں کو کس طریقے سے اس دنیا میں بھی نوازتا ہے اور آخرت میں بھی نوازتا ہے. اسی لیے میری آپ سب سے گزارش ہے کہ نماز کبھی نہیں چھوڑنا. جب ہمارے نبی اس دنیا سے جا رہے تھے تو ان کے آخری الفاظ تھے کہ میری امت سے کہنا نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. آپ نہیں جانتے یہ دنیا کتنی دیر کی ہے. آج کل کسی کو پتہ ہے کہ ہم نے کب جانا ہے اس دنیا سے؟ ایک دن آئے گا جب ہم نے چلے جانا ہے اس دنیا سے. یہ رنگینیاں، یہ دنیا کا دھوکہ ہے، دھوکہ ہے یہ. اس میں مت آنا. اپنی نماز، قرآن، اپنی نیکیاں، اپنا صدقہ خیرات جتنی ہو سکے کر لو اس سے پہلے کہ ہماری آنکھیں بند ہو جائیں. ہم سب کو جو ہے اللہ کی راہ میں کچھ نہ کچھ کرتے رہنا چاہیے، اللہ کی راہ میں جتنا ہو سکے کرنا چاہیے. میں بس یہی کہوں گی کہ اگر آپ نماز قرآن نہیں پڑھتے ہیں تو شروعات کریں. تھوڑا قرآن پڑھیں، چلو نہیں پڑھنا ہے زیادہ، آپ ایک پیج پڑھ لیں، 2 آیتیں پڑھ لیں، 3 آیتیں پڑھ لیں، بس شروع کر دیں اور اللہ کی محبت والی لسٹ میں شامل ہو جائیں. اللہ بہت محبت کرتے ہیں ہم سے، بس ہمیں قدر نہیں ہے. اللہ جیسا کوئی دوست نہیں ہو سکتا، اس لیے دنیا پہ ڈیپینڈ ہونا چھوڑ دو، اللہ پہ ڈیپینڈ ہو جاؤ. اللہ سے مانگو، اللہ سے کہو اپنی باتیں، اللہ سے کہو اپنا سب کچھ. اللہ آپ کو نوازے گا اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ. دکھی ہو، تکلیف ہے، اللہ سے کہو، اللہ سے دعا مانگو، نماز پڑھو، قرآن پڑھو، اللہ کو مت چھوڑو. تکلیفیں آ جائیں صبر رکھو، اللہ سب ٹھیک کرے گا. اللہ نہیں کرنا ہے دنیا میں کوئی کچھ نہیں کر سکتا. آپ کی تکلیفیں، آپ کے دکھ صرف اللہ دور کرے گا. یہی کہوں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.